Shut up.
مصابر بیا کا نام لیا یہ مصابر بیا کے پیرو مرشد بابا فرید اور بابا فرید کے پیرو مرشد کا خواجہ معین الدین چشتی۔ دیکھیے میں ہندوستان میں رہتا ہوں، آپ سب ہندوستان میں رہتے ہیں، اور ہندوستان میں رہنے والا اگر غریب نواز کا چاہنے والا نہ ہو، ان کو ماننے والا نہ ہو، ان کے در پر کھانے والا نہ ہو، تو وہ ہندوستان میں رہنے والا نہیں ہوگا۔ دیوانہ ہے غریب نواز کہتا ہے، ہماری ہے دعا یا خواجہ چشتیا، ہماری ہے دعا میرے خواجہ پیا، ہرا بھرا رہے یہ چشتیا شہر، ہماری ہے دعا میرے خواجہ پیا، ہمارے پاس۔